बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। हुकूमत का पैसे देने से इनकार, चंद घंटे बाकी, आगे क्या होगा? क्या अब फैसले, मुल्क के फैसले GHQ में होंगे? क्या इस मुल्क में जो अनारकी फैल रही है, जो इंतशार फैल रहा है, जो आइन चिकन ये चोर बैठे हुए हैं, क्या सुप्रीम कोर्ट का अगर ये फैसला नहीं मानेंगे तो उसके बाद नताइज क्या होंगे? क्या ये हुकूमत घर जाएगी? क्या आया कि कोई और चीज होने जा रही है इस मुल्क के अंदर? क्या इस मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लगने जा रहा है? क्या हालात आखिर किस तरफ जा रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म जारी किया था कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान बराह रास्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 21 अरब रुपए जारी करे, मगर आज इन चोरों ने, आज इन लुटेरों ने, आज इन करप्ट लोगों ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले को पामाल करते हुए, उसको रोनते हुए उन्होंने कहा कि हम आज पैसे जारी नहीं करेंगे। मगर कायम मकाम गवर्नर स्टेट बैंक का कहना है कि हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के मुताबिक, उनके हुक्म के मुताबिक हमने 21 अरब रुपए मुख्तस कर दिए हैं। अब हुकूमत हमें अप्रूवल देगी तो हम जारी कर देंगे। मगर हुकूमत में बैठे हुए चोर, लुटेरे, डाकू, उन्होंने कहा कि हमने सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं मानना। सुप्रीम कोर्ट कौन होती है हमें डिक्टेट करने वाली? नवीद कमर साहब कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यानी अदलिया की तौहीन से ना डराया जाए। अगर कोई पार्लियामेंट की तौहीन करेगा तो फिर हम एक्शन लेंगे। यानी कि अब ये ऐसे अपना कोई बदमाश हैं, ये पता नहीं क्या हैं कि ये अब कह रहे हैं कि जी हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ एक्शन लेंगे, हम सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ तौहीन की कार्रवाई चलाएंगे। अब देखते हैं कि मुल्क किस तरफ जाता है कि अगर इस मुल्क के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसलों को तस्लीम नहीं किया जाता, चाहे वो अच्छे हों बुरे हों, उनके फैसलों को अगर नहीं माना जाएगा तो ये फिर मुल्क खत्म हो जाएगा। इस मुल्क के अंदर कोई निजाम नहीं रहेगा, इस मुल्क के अंदर कोई कानून आइन नहीं रहेगा। फिर जो जिसकी लाठी होगी उसकी भैंस, वही वाला सिलसिला होगा। तो अब देखते हैं कि ये पूरा सिलसिला किस तरफ जाता है, क्योंकि आज का दिन, अब चंद घंटे बाकी रह गए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, जो उन्होंने डेडलाइन दी थी, जो उन्होंने मोहलत दी थी। अब कल अदालत लगने वाली है। अब कल क्या हो सकता है? कल या तो यह हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट खत्म हो जाएगी, या फिर इस मुल्क के वजीर आजम, जो उनको चोर दरवाजे से इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया गया, इस मुल्क के ऊपर बिठाया गया, उनको घर जाना होगा। और इस वक्त यह लग रहा है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ एंड कंपनी को फारिग करती है तो फिर मुजाहिमत की जाएगी, फिर लड़ा जाएगा। यानी कि एक तरह से जंग का आगाज हो गया है। और जो है एक तरह से ये भी खबरें आ रही हैं कि जी ये मुल्क जो है इस वक्त मार्शल लॉ के दहाने के ऊपर है। हो सकता है कि मुल्क में मार्शल लॉ लग जाए। लतीफ खोसा साहब कहते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जुडिशरी के बाप होते हैं। अगर हम अपने बाप की इज्जत नहीं कर सकते तो हमें जीने का हक नहीं है। उन्होंने कहा कि वुकला बराह रास्त जुडिशरी का हिस्सा है। यानी कि एक गाड़ी के दो पहिए हैं तो उसमें से एक पहिया जो है अपना वुकला है। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से हमारे वुकला की चंद तादाद जो मरात लेते हैं, जो पैसे हुकूमत से लेते हैं, अब वो तबका भी आ गया। उस तबके की वजह से हमारा जो एक वुकला, जो एक तंजीम है, वुकला एक जो बिरादरी है, उसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं, उसके हवाले से गुफ्तगू हो रही है। तो उन्होंने कहा कि ये बड़ी बदकिस्मती। आप देखेंगे पाकिस्तान बार काउंसिल ने कल यौम स्याह यानी कि मनाने का ऐलान किया। ये वही पाकिस्तान बार काउंसिल है जिन्होंने इससे पहले हड़ताल का ऐलान किया, मगर तमाम वुकला बिरादरी ने उनकी उस हड़ताल को नाकाम बनाया, उनकी उस काल को नाकाम बनाया। ये वही पाकिस्तान बार काउंसिल है जो इस वक्त हुकूमत के उंगलियों के ऊपर नाच रही है, उंगलियों के ऊपर जो है वो सारा कुछ कर रही है। तो ये वो तमाम तर चीजें हैं, तमाम तर सूरत हाल है कि इस वक्त मुल्क के अंदर जो सूरत हाल बनी हुई है बड़ी भयानक है। कि आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उनके फैसलों को नहीं माना जा रहा। अगर आज
سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کو تسلیم نہیں کیا جاتا، ان کے فیصلوں کو نہیں مانا جاتا، تو پھر اس کے بعد اس ملک کے اندر جو ہے اندھیر نگری ہوگی، چوپڑ راج ہوگا اور انتشار ہی انتشار ہوگا. کوئی اس طرح سے معاملات نہیں ہوگے، کوئی اس طرح سے آئین قانون کی بات نہیں ہوگی. تو یہ وہ صورتحال ہے اس وقت جس سے ملک گزر رہا ہے. اور اب دیکھنا ہوگا کہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان اپنے فیصلے کو منوانے کے لیے، اپنی ریٹ کو قائم کرنے کے لیے کون سا بڑا فیصلہ کر سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کل اپنا بیوروکریسی میں سے چند جو ہے بیوروکریٹوں کو گھر بھیج دے. ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم کو بلا کے ان کو گھر بھیج دے. بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. اور عید سے پہلے ایک بڑے بحران کا خطرہ ہے اور بڑا ایک اپنا جنگ جو ہے اس وقت چھڑ چکی ہے. اور اب دیکھتے ہیں کہ اس جنگ کا آخر نتائج کیا ہوتے ہیں. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہر طرف سے جو ہے اپنا خیر نہیں ہے، ہر طرف سے جو ہے اپنا آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنے فیصلوں کے ذریعے، اپنے قلم کے ذریعے وہ چیزیں کر رہی ہے، مگر دوسری طرف آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹ ہو گئی جو نامکمل ہے، جس کے اندر کوئی 100-150 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اس میں سے بھی آدھے لوگ ریزرو سیٹوں کے اوپر ہیں اور وہ اس ملک کی قسمت کا فیصلہ کر رہے ہیں، اس ملک کے حوالے سے فیصلے کر رہے ہیں. اور جو سب سے بڑی جماعت ہے، جو سب سے مقبول جماعت ہے، وہ اس وقت پارلیمنٹ سے باہر ہے. اور ان کو جس طرح سے رجیم چینج کے بعد جس طرح سے ان کو نکالا گیا، وہ تمام ایک تاریخ ہے اور تاریخ بتائے گی کہ کون درست تھا اور کون غلط تھا. تو یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں کہ اس ملک کے اندر جو ہے اب آئین کا خاتمہ ہو جائے گا، اس ملک کے اندر قانون کا خاتمہ ہو جائے گا. جس طرف یہ حکومت ملک کو لے کر جا رہی ہے، مسئلہ صرف الیکشن ہے، کیونکہ یہ حکومت نہیں چاہتی، ان کے سہولت کار نہیں چاہتے کہ اس ملک کے اندر الیکشن ہو، اس ملک کے اندر صوبائی اسمبلیوں میں الیکشن ہو. کیونکہ اگر وہ الیکشن ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد واضح طور کے اوپر ان کو شکست ہوگی. اگر یہ آج قومی اسمبلی کو ختم کر کے اگلے 60 روز کے اندر پورے ملک کے اندر ایک ہی روز انتخابات بھی کروا لیں تو اس کے بعد بھی ان کی شکست یقینی ہے اور ان کو پتا ہے کہ ان کی شکست ہونے جا رہی ہے. تو اس وقت یہ انتظار میں، اس وقت یہ ایک معجزے کے انتظار میں. وہ معجزہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نائل ہو جائیں یا جیل میں چلے جائیں، ان کی پارٹی کو توڑا جائے. آپ دیکھیں کہ آئے روز گرفتاریاں ہو رہی ہیں، آئے روز لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. مقاصد کیا ہے؟ تحریک انصاف کو توڑا جائے، تحریک انصاف کو ختم کیا جائے، تحریک انصاف کو الیکشن سے پہلے اتنا جو ہے کمزور کر دیا جائے کہ تاکہ ان کے لوگ یا تو ان کے لوگ جو ہے وہ ٹکٹ نہ لیں، اگر ٹکٹ لیں تو پھر ہار جائیں. تو یہ وہ صورتحال بنی ہوئی ہے اس ملک کے اندر. اس ملک کے اندر بس ایک ہی وہ چیز ہے کہ جی کوئی آئین نہیں ماننا، کوئی قانون نہیں ماننا. اب لگ یہ رہا ہے، کچھ ذرائع بتا رہے ہیں کہ جی اب یہ حکومت جو فیصلے ہو رہے ہیں وہ پنڈی سے ہو رہے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ اس ملک کے اندر مارشاء اللہ بھی لگ جائے. اس ملک کے اندر اب جو صورتحال بن چکی ہے کہ عزیزہ وطنوں بھی ہو جائے. تو دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. مگر کل کا دن اہم ہے اور کل ہمیں پتہ چل جائے گا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنی رٹ اور آئین قانون کی رٹ کو قائم کرتی ہے یا پھر وہ بھی کسی سمجھوتے سے یا کسی جو ہے اپنا اس سے نکلتی ہے. تو صورتحال ہم دیکھتے ہیں کہ اور کہاں پر جاتی ہے. اور دوسری طرف یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف صاحب گھر چلے جائیں یا پھر وزیر خزانہ گھر چلے جائیں یا پھر بیوروکریسی میں سے چند افسران گھر چلے جائیں. تو یہ وہ تمام تر صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. معاملات بڑے گمبھیر ہو چکے ہیں، معاملات بڑے خوفناک ہو چکے ہیں. آج عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر آج حکومت وقت پیسے جاری نہیں کرتی تو پھر اس ملک سے آئین کا خاتمہ ہو چکا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون آپ پڑھ لیں. جو اس ملک کے ساتھ کھلواڑ جاری ہے، جو اس ملک کے ساتھ جس طرح کا بیہیویئر کیا جا رہا ہے، اس ملک کے ساتھ جو چیزیں ہو رہی ہیں بڑی خوفناک ہے، بڑی بھیانک ہے. اور ہم اللہ سے دعائی کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک اس ملک کے اوپر کرم کرے، اس ملک سے جو یہ لٹیرے ہیں، یہ چور ہیں، جو ڈاکو ہیں، ان سے نجات دلائے اور صاف شفاف الیکشن. اور اس کے بعد جو بھی حکومت آئے، جو بھی عوامی مینڈیٹ لے کر آئے، پھر وہ فیصلے کرے. اس ملک کے جو ایک آپ دیکھیں کہ جس طرح سے لوگ
آٹے کی لائنوں میں لگ کر مر رہے ہیں، آٹے کی لائنوں میں لگ کر جانے دے رہے ہیں، اور ایک وقت کی روٹی کے لیے یہ جو ہے قوم پریشان ہے، یہ عوام پریشان ہے. تو وہاں پر آپ دیکھیں کہ چیف الیکشن کمشنر کا جو گھر ہے اس کے اوپر 10 کروڑ لگائے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ کئی ارب روپے انہوں نے فنڈز جاری کر دیے ہیں، مگر الیکشن کے لیے پیسے نہیں ہیں. 21 ارب روپے ان کے پاس نہیں ہے. اس سے بڑی بے شرمی کیا ہوگی، اس سے ڈٹائی کیا ہوگی؟ صرف یہ ہے کہ الیکشن سے بھاگنا ہے، عمران خان صاحب سے بچنا ہے. عمران خان صاحب آ گئے تو پھر ان کا مستقبل جیل ہوگا، ان کا مستقبل بڑا بھیانک ہوگا. تو یہ میری تھی اب تک کی ویڈیو. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.